السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है जी सूरह नूह का, जो कि मक्की सूरा है, जो नजूल के एतबार से भी 71 नंबर पर है और कुरान के अंदर भी इसका 71 नंबर ही है। आयात इसके 28 हैं, रुकू इसके 2 हैं। आगाज करते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंधिर कौमक मिन क़ब्ल अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा कि अपनी कौम को डरा दो और खबरदार कर दो, इससे पहले कि उनके पास दर्दनाक अजाब आ जाए। अल्लाह ताला ने यहाँ पर ख़ास तौर पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी उलुल अज़्म अंबिया में से हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो कि जलीलुल क़द्र पैगंबरों में से हैं, अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि अपनी कौम को, उनकी कौम की तरफ उनको भेजा और उनको कहा कि अपनी कौम को डरा दो। अल्लाह ताला ने इतनी तवील उनको ज़िंदगी दी और उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अपनी कौम को डरा दो उस दर्दनाक अजाब से। दर्दनाक क्यों अल्लाह ताला ने अपने अपने अजाब को क्यों कहा अल्लाह ताला ने? क्योंकि अल्लाह ताला ने जो अजाब देना है उसका दर्द खत्म नहीं होगा, उसका दर्द बड़ा ही शिद्दत वाला होगा कि उस दर्द में ना कोई कमी आएगी और ना ही वो आप उस दर्द के आदी होंगे। अल्लाह ने फरमाया कि वो दर्दनाक अजाब है। कि दर्दनाक क्यों? कि हमारी जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं, वो जो हमारे सेंसेस हैं, वो कंटिन्यूसली वर्किंग कंडीशंस में होंगे। वो सेंसरी ऑर्गन्स हमारे मुसलसल सेंस कर रही होंगी और उसमें कोई कमी ना आएगी। दर्द में इजाफा तो हो सकता है, उसमें कमी नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर हमें बहुत वक्त दे दिया। लम्हा लम्हा हमारी जो सांसें चल रही हैं, हमारी जो लम्हे चल रहे हैं जिंदगी के, अल्लाह ताला ने ये लम्हे, ये सांसें हमें अपनी ताबेदारी करने के लिए, अपनी इत्बा करने के लिए दिए हैं। दुनिया के अंदर मुलव्विस होने के लिए, दुनिया की रंगीनियों में, दुनिया की परेशानियों में मगन होने के लिए, उस दुनिया की परेशानियों में घुलने के लिए नहीं दिए। कभी नहीं सुना होगा कि कोई आखिरत की परेशानी में घुल कर बूढ़ा हो गया। कभी नहीं देखा होगा आपने कि कोई आखिरत की परेशानी में आंसू बहा बहा कर अंधा हो गया। कभी नहीं सुना होगा आपने लोगों से कि कोई आखिरत की परेशानी में, अपनी आखिरत की परेशानी में लगा हुआ, उसने उसने अपनी आखिरत की परेशानी में अपनी दुनिया की लज्जतों को छोड़ दिया। हाँ, ये जरूर सुना कि कोई, किसी ने घर को बनाने की परेशानी में मुब्तला है। कोई आखिरत की परेशानी के लिए कोई शुगर का पेशेंट नहीं बना, कोई आखिरत की परेशानी में ब्लड प्रेशर का पेशेंट नहीं बना, कोई आखिरत की परेशानी में एंजाइटी का पेशेंट नहीं बना। ये सारी बीमारियां दुनिया की परेशानियों में लग गई। किसी के बाल आखिरत की परेशानी के लिए सफेद नहीं हुए। ये सारी परेशानियां दुनिया की लज्जतों के लिए लग गई और औलाद की परेशानियों में लग गए। तो ये सारा कुछ हमने दुनिया के लिए वक्फ कर दिया, तो आखिरत के लिए क्या बचाया? वो जो हमने तेजी तेजी से आके नमाज पढ़ ली, वो जो हमने फटाफट फट 2-3 दफा बस जल्दी जल्दी में कुरान पढ़ लिया, बस आखिरत के लिए, वो जो हमेशगी की जिंदगी है उसके लिए बस इतना सा बचाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, क़ाल या क़ौमी इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। अब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इतनी उनको, अपनी कौम को इतनी ज़्यादा 950 साल उनको तबलीग की और उसके बाद उन्होंने उनको, उसके बावजूद वो लोग उन पर ईमान नहीं लाए। और उन्होंने उनसे कहा कि, अपनी कौम से क्या कहा कि बेशक है मेरी कौम, मैं तुम्हें खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ, कि मैं तुम्हें साफ साफ, तुम्हें अल्लाह ताला के अजाब से, उसके गुस्से से तुम्हें डराने वाला हूं। उस दिन से डर जाओ जिसका दर्द बड़ा ही दर्दनाक होगा, उस अजाब के दिन से जिसका दर्द तुम तसव्वुर नहीं कर सकते। और उसके बाद उन्होंने क्या कहा? आनी अबुदुल्लाह वत्तकूहु वातीऊन, नी है यहाँ पर, यानी कि या मुतकल्लिम यहाँ से गायब है। कि उन्होंने क्या कहा कि मैं तुम्हें डरा रहा हूं, किस, और क्या कहा? डराने के साथ साथ उन्होंने कहा कि अल्लाह की इबादत करो और उससे डरो, तकवा इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। किन कामों में? मेरा कहा मानो, जो मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूं, अल्लाह का नुमाइंदा बन के, मैसेंजर बन के तुम्हारे पास आया हूं, तुम उसकी इताअत कर लो।
यगफिर लकुम, हाँ तुमने ये सब कुछ कर दिया। यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युअख्खिरुकुम इला अजलिम मुसम्मा, वो तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। अगर तुम उसकी इत्बा करोगे, उसकी इबादत करोगे और तकवा इख्तियार करोगे, वो तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श देगा। अल्लाह ताला छोटे मोटे गुनाहों को ऐसे ही तुमसे झाड़ देगा, और फिर तुम्हें एक मुकर्ररा वक्त तक छोड़ देगा, यानी तुम्हें दुनिया के अंदर जिंदगी की मोहलत दे देगा, तुम्हें नेकी करने की इस्तात अता करेगा, तुम्हें इताअत पर लगा देगा। और इंसान की उम्र तवील कब होती है? जब इंसान रिश्तेदारियों को जोड़ता है। और इंसान जब रिश्तेदारियों को तोड़ता है, तो रिश्तेदारियां तोड़ना इंसान की उम्र को कलील कर देती हैं, कम कर देती हैं, क्योंकि नेकी, आपकी नेकी भी आपकी जिंदगी के अमल पर बड़ा असरअंदाज होती है, आपके हर हर लम्हे पर असरअंदाज होती है। अब तुम ये काम करोगे तो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा और तुम्हें मोहलत देगा, तुम्हारी जिंदगी को वक्त देगा। तुम्हें मोहलत किस चीज की देगा? तुम्हें नेकी करने की मोहलत देगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नेकी करने के लिए मोहलत देने के लिए कहा, हुक्म दिए, बताया कि तुम्हें मोहलत देगा इला अजल मुसम्मा। और जब अल्लाह ताला ने इंसान को सरकशी में छोड़ दिया होता है, तो अल्लाह कहता है मैं उसको ढील दे रहा हूँ। सुबहान अल्लाह। आप क्या करते हैं जब एग्जाम रूम में बैठे होते हैं, तो आप क्या कहते हैं कि जस्ट 5 मिनट हमें दे दें, वो मोहलत मांग रहे होते हैं हम टाइम की। तो गुनाहगारों को अल्लाह मोहलत नहीं देता, अल्लाह गुनाहगारों को ढील देता है। और अल्लाह ताला नेककारों को मोहलत देता है ताकि वो कामयाब हो जाए। हम एग्जामिनेशन रूम के अंदर मोहलत क्यों मांग रहे होते हैं? ताकि हम थोड़ा सा मजीद लिखकर हम कामयाब हो जाएं। तो अल्लाह ताला ये मोहलत हमें इसलिए दे रहा है ताकि हम थोड़ी सी और मोहलत लेकर मजीद नेकियां कमाकर अल्लाह ताला के सामने सुरखरू हो जाएं। इन्ना अजल अल्लाह इदा जाआ ला युअख्खरु लौ कुंतुम तालमून। ला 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 युअख्खर, यहाँ पे स्टॉप होगा, वक्फ लाजिम है। इन अजल अल्लाह इदा जाआ ला युअख्खर। अल्लाह ताला ने मजीद क्या फरमाया? यकीनन अल्लाह का वादा जब आता है तो मौखर नहीं होता, उसको उसके अंदर ताखीर नहीं होती, वो फौरन हो जाता है। तो इसलिए अल्लाह ताला की इताअत में आ जाओ, ईमान पर आ जाओ और ताखीर ना करो। और अल्लाह ताला का अगर अजाब इलाही आ गया और उसने तुम्हें अपनी अपनी लपेट में ले लिया, तो वो मौखर नहीं होगा, फिर तुम्हें वक्त नहीं दिया जाएगा, फिर मोहलत नहीं मिलेगी। लव कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो, काश कि तुम्हें समझ बूझ होती, लव तुम, काश कि तुम समझ बूझ रखते, यानी काश कि तुम्हें इल्म होता, तुम इसे अपनाने में, तुम अच्छे अमल करने में, अल्लाह ताला की तरफ पलटने में काश कि तुम जल्दी करते। अपनी जिंदगी की तरफ पीछे से जरा रिवर्स करके सोचिए, अपनी जिंदगी के वो सारे लम्हात जो हमने अल्लाह ताला की नाफरमानी में, अपनी दुनियादारी में गुजार दिए, आज सोचते हैं काश कि अल्लाह के हम जल्द ही तेरी तरफ पलट कर आ जाते। काश कि अल्लाह हम जल्द ही समझ जाते। काश कि हमारा दिल जल्द ही तेरी तरफ आ जाता। काश कि हमें जल्द ही अमल नसीब हो जाता। काश कि तुम जानते होते। قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे परवरदिगार, मैंने अपनी कौम को रात दिन तेरी तरफ बुलाया। कौमी, अपनी कौम को, लैलम व नहारा, दिन रात एक कर दिए। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, कौल रब्बी, ए मेरे रब, इन्नी दाउतु, मैंने दावत दी, कौमी, अपनी कौम को, लैलम व नहारा, दिन और रात मुसलसल दावत दी। लेकिन क्या हुआ मेरी दावत देने का? फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा, मगर क्या हुआ? मगर मेरे बुलाने से ये लोग और ज्यादा भागने लगे, मेरे पुकार से, ये ईमान लाने से के बजाय ईमान से दूर भागने लगे, गुमराही की तरफ भागने लगे। आप किसी को कहीं ना दीन की तरफ आके सीखियो, बात करें, आप पढ़िए कुरान सीखिए, वैसे आपको कहते रहते हैं कि हम बोर होते रहते हैं, हमारे पास टाइम नहीं है, हम बोर होते रहते हैं, हम बहुत ज्यादा बिजी, मतलब बिजी होने के बावजूद भी हमारे पास कुछ है ही नहीं करने के लिए। When you will call them towards Quran, then they will tell you everything. Oh, we are very busy. We don't have time. हमने ये करना है।
ایسے تمہارے پاس اور بھی بہت سے کام ہیں، ہم فلاں یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہ لے لیں، ہم پی ایچ ڈی نہ کر لیں، ہم فلاں چیز نہ کر لیں، ہم فلاں ڈگری نہ حاصل کر لیں۔ رزق میرے اللہ نے دینا، برکت اس میں میرے اللہ نے دینی، صحت میرے اللہ نے عطا کرنی، اولاد کو ہدایت میرے اللہ نے عطا کرنی، اولاد کو تابعدار میرے اللہ نے بنانا، اولاد کو رزق میرے اللہ نے دینا، اولاد کو صحت میرے اللہ نے دینی، اولاد کے اچھے نصیب میرے اللہ نے کرنے۔ آپ نے اور میں نے کیا کرنا؟ اولاد کی تربیت بھی، اس میں بھی میرے اللہ نے چاہا تو برکت ڈلے گی، میرے اللہ نے نہ چاہا تو اولاد کو بھی آپ ہدایت کے رستے پر کبھی نہیں لا سکتے۔ پھر یہ ہم جیسی وہ مائیں کون سی حجت لے کر آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس وقت نہیں، ابھی بچے چھوٹے ہیں، ابھی ہمیں ان کو ٹائم دینا ہے، ابھی ہمیں ابھی ہمیں سارا ٹائم ان پہ صرف کرنا ہے۔ تو ہم عورتوں کا بھی یہی حال ہے، جب بلایا جاتا ہے قرآن کی طرف تو وہ فرار حاصل کرنے کے لیے اور دور بھاگتی ہیں۔ مرد تو ذریعہ معاش کمانے کے لیے پریشانیوں میں مگن ہے، ہمیں کیا ہے؟ ہم ان 24 گھنٹوں میں سے وہ تھوڑا سا وقت نہیں نکال سکتے؟ ہماری اپنی تربیت نہیں ہوئی تو ہم اپنی اولاد کی آنے والی نسلوں کی تربیت کیا کریں گے؟ تربیت کو یہ قدر نہ سمجھیے گا کہ آپ بیٹھے، آپ نے بیٹھ کے کھایا، فورک اینڈ نائف کے ساتھ کھانا پینا سیکھا، اور آپ نے کس طرح سے بیٹھ کے کھانا ہے، منہ بند کر کے کھانا ہے، کھول کر کھانا ہے، بس یہی تربیت ہے۔ یہ تربیت نہیں ہے۔ تربیت کیا ہے؟ کہ اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق، اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ یہ تربیت ہے۔ ہماری تو خود تربیت مسلمان جیسی نہیں ہوئی۔ مسلمان کیا؟ جو اللہ تعالیٰ کا اطاعت گزار، اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق اپنی زندگی کے ہر ہر عمل کو کرنے والا ہے۔ مسلمان یہ نہیں کہ صرف نماز پڑھی، روزہ رکھا، بس زکوٰۃ ادا کر دی، صرف یہ نہیں۔ مسلمان کا مطلب اللہ تعالیٰ کا مطیع اور فرما بردار ہو جانا۔ ہم بدقسمتی سے وہ ہیں اپنی مرضی کے مطابق، جو چیز دل کو بھا جائے اس کو پسند کر لیا، جو دل کو نہ بھائی اس کو چھوڑ دیا، بالکل یہودیوں جیسے عمل۔ ہاں، یہ طاقت نہیں رکھتے کہ قرآن کے اندر سے کوئی چیز رد و بدل کر سکیں، کیونکہ اس کا ذمہ اللہ نے لے رکھا ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے رکھا ہے۔ ادروائز انسان جس طرح کے مسلمان ہیں، اس میں بھی رد و بدل کرنے میں کوئی کمی بیشی نعوذ باللہ نہ چھوڑے، چونکہ میرے رب نے اللہ نے اس کا اپنے اوپر ذمہ لے رکھا ہے کہ وہ اس کی حفاظت فرمائے گا۔ ہم اس کے مطابق اپنے دلوں کو آسرا دینے کے لیے نئے موٹیویشنل سپیکرز کو سن کر ہم کہتے نہیں یہاں سے کہیں دین میں آسانی مل جائے۔ اللہ رب العزت مزید فرماتے ہیں وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا۔ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام نے یہ فرمایا، اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ جب کبھی انہیں تیری بخشش کے لیے بلایا، وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ میں نے انہیں دعوت دی لِتَغْفِرَ لَهُمْ ان تیری بخشش کے لیے، جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنی انگلیوں کو اپنی کانوں میں ٹھونس لیا تاکہ وہ میری آواز کو نہ سن سکے، فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واسروا واستکبروا استکبارا، اور اپنے کپڑوں کو اوڑھ لیا، جیسے اپنے کیا ہوتا ہے، آپ گھونگھٹ نکال لیتے ہیں یا منہ پر کپڑا لپیٹ کے منہ دوسری طرف کر لیتے ہیں۔ واستغشوا، غشی ہوتا ہے نا ڈھانپ لینا، واستغشوا اور غشی کی طرح کا ہے لفظ، یعنی کہ غشی آپ کو کیا کرتی ہے، آپ کی ہوش آواز کو ڈھانپ لیتی ہے۔ ثیابہم کپڑوں کو کہتے ہیں، تو انہوں نے اپنے منہ پر کپڑوں کو لپیٹ لیا، کپڑوں کو اوڑھ لیا، اور اڑ گئے، اور اڑ گئے، اصرار کرنے لگے۔ کس بات پر اصرار کرنے لگے؟ واستکبروا استکبارا، اور بڑا ہی تکبر کر کیا، یعنی کفر پر اصرار کرنے لگے، اور اس کفر سے باز نہیں آئے اور توبہ بھی نہیں کی، اور حق کو قبول کرنے سے انکار کر کے سخت تکبر کرنے لگے۔
پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم انی دعوتہم جہارا، اور پھر اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ پھر میں نے انہیں، حضرت نوح علیہ السلام کہتے ہیں ثم انی دعوتہم، پھر میں نے ان کو پھر دعوت دی، پھر بلایا، جہارا بلند آواز سے بلایا، اونچی آواز سے، کہ شاید انہوں نے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی ہیں تو تاکہ اونچی آواز سے، تاکہ پھر بھی کانوں کے اندر آواز چلی جائے۔ ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور پھر حضرت نوح علیہ السلام نے کیا کہا، اور بے شک میں نے ان سے اعلانیہ بھی کہا اور چپکے چپکے بھی کہا۔ اسرار تو سری نمازیں ہوتی ہے نا، اعلن تو اعلان کر کے بھی کہا ان کو، وہ اسرار تو اور چپکے چپکے بھی ان کو بار بار دعوت دی، یعنی مختلف انداز سے، مختلف طریقوں سے، مجلسوں میں، ان کے گھروں میں جا کر فرد فرد ایک ایک کو الگ الگ کر کر کے اور ان کو اکٹھا کر کے ہر طرح سے کوشش کی کہ وہ آ جائیں۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اور میں نے ان کو کیا کہا، اور میں نے کہا اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، بخشوا لو اپنے رب سے اپنے گناہوں کو۔ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، بے شک میرا رب، تم جب اس سے معافی مانگو گے تو وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے، وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا۔ بعض علماء اس اس آیت کی وجہ سے نماز استسقاء میں سورہ نوح کے پڑھنے کو مستحب سمجھتے ہیں۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا۔ پہلے ہی ڈرا رہی ہیں حضرت نوح علیہ السلام کہ یہ اللہ سے کی طرف پلٹ آؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اس سے اپنی بخشش کروا لو، وہ تم پر آسمان کو برستا ہوا چھوڑ دے گا۔ اور وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہیں خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دے گا، اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، انہوں نے بھی ایک مرتبہ نماز استسقاء کے لیے جب وہ ممبر پر چڑھے تو صرف آیات استغفار اور جن میں یہ آیات بھی تھیں پڑھ کر ممبر سے اتر آئے، اور فرمایا کہ میں نے بارش کے ان راستوں سے طلب کیا ہے جو آسمان میں ہیں، یعنی بارش کے بھی آسمان میں راستے ہیں جن سے بارش زمین پر اترتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ابن کثیر حضرت حسن بصری کے متعلق روایت ہے، ان کے مروی ہے کہ ان سے آ کر کسی نے قحط سالی کی شکایت کی تو انہوں نے اسے استغفار کی تلقین کی، کسی دوسرے شخص نے فقر و فاقہ کی شکایت کی، اس سے بھی انہوں نے استغفار کی تلقین کی، ایک اور شخص نے اپنے باغ کے خشک ہونے کا شکوہ کیا، اس سے بھی انہوں نے استغفار کی تلقین کی، ایک شخص نے کہا کہ میرے گھر اولاد نہیں ہوتی، اسے بھی اپنے رب سے استغفار کرنے کی تلقین کی، کسی نے جب ان سے کہا کہ آپ نے استغفار ہی کی تلقین کیوں کی، تو آپ نے یہی آیت تلاوت کر کے فرمایا کہ میں نے اپنے پاس سے یہ بات نہیں کی، یہ وہ نسخہ ہے جو ان سب کاموں سے پہلے اللہ تعالیٰ نے بتلایا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنے لوگوں کو یہی بتایا، کیا بتایا؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، استغفار کرو اللہ تعالیٰ سے، تو اب اس کے بعد اللہ تمہیں کیا دے گا؟ آسمان سے بارشیں دے گا جس سے تمہاری فصلیں ہوں گی، اور پھر وہ تمہاری مدد کرے گا مال سے، وبنینا، اور بیٹوں سے۔ دیکھیں، ہم کہتے ہیں ہم فلاں ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، ہم فلاں چیز چلے جائیں، فلاں چلے جائیں، فلاں کے پاس چلے جائیں، ہمارا یہ کام نہیں ہو رہا، یہ کام نہیں ہو رہا۔ سبحان اللہ، اور اللہ نے ہمیں سارے کے سارے وظائف قرآن میں بتا دیے۔ استغفار کرو، ہر معاملے کا حل، ہر پریشانی کا حل، اللہ سے اپنی بخشش مانگو، اللہ تم ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا تو وہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہیں جب تم اس کی اطاعت میں آ جاؤ گے، ایمان میں آ جاؤ گے، تو وہ تمہیں دنیا کے مال بھی دے گا، بیٹوں سے بھی نوازے گا، اور پھر تمہیں جنت کی بھی خوشخبری اللہ نے دے دی۔ سبحان اللہ، دنیا کی بھی اللہ نے آسانیاں تمام، بیٹوں سے ہمیں
लगता है ना, पावरफुल है, ताकत है। माल हमारी दुनिया की जिंदगी को आसान करता है। और फिर मेरे रब ने आसानी और क्या बता दी, आखिरत की भी आसानी बता दी। हम समझते हैं शोहर का रवैया अच्छा नहीं है, शोहर अच्छा नहीं है, हमने अपनी सारी वफाएं निछावर कर दी। लेकिन शोहर है कि वापस हमारी तरफ देखता भी नहीं, सुनता ही नहीं। हम अपने जज्बात को एक्सप्लेन कर कर के थके, बट ही इज नॉट लिसनिंग अस, ही इज इग्नोरिंग अस। तो क्यों ना अपने रब की तरफ पलट कर अपने रब से इस्तिगफार करके दुआ करें। दिलों को मोड़ने वाला मेरा रब है। अल्लाह ताला के हाथ उंगलियों के दरमियान में ये दिल है। वो जहां चाहता है इस दिल को मोड़ देता है। तो अब सोचिए कि इंसान का दिल अपने काबू में नहीं, अल्लाह की उंगलियों में है। अल्लाह ताला जिस तरफ चाहता है उसका रुख मोड़ देता है। तो आपको और मुझे तो कोई ताकत है ही नहीं अपने आप को पावर। जब हम अपनी मोहब्बत को देखते हैं, अपनी मोहब्बत को निछावर करता हुआ देखते हैं कि हमारी मोहब्बत के एवज में हमें क्या मिला, तो यकीनन फिर हमें नाकामियां ही मिलेंगी। लेकिन जब हमने सारा कुछ अपने रब के हवाले कर दिया, पुरसकून हो गए, तो यकीनन मेरा रब आसानियां पैदा करेगा। मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा वक़ारा। अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम्हें क्या हो गया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, मा लकुम, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की बरतरी का अकीदा नहीं रखते। वक़ार तौकीद से है, यानी अजमत, यानी एक यानी जिस तरह से उसकी अजमत का हक है तुम उससे डरते क्यों नहीं हो, और उसको एक क्यों नहीं मानते और उसकी इताअत क्यों नहीं करते। मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा। तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की बरतरी का अकीदा नहीं रखते। तुम क्या समझते हो अल्लाह के अंदर वो वक़ार नाउज़ बिल्ला नहीं है। वक़द खलक़कुम अतवारा। और फिर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, हालांकि उसने तुम्हें तरह तरह से पैदा किया है। पहले नुत्फा बनाया, फिर अलका बनाया, फिर मुज़ग़ा बनाया, फिर हड्डियां बनाया और एज़ाम, और फिर तुम्हें गोश्त बनाया। तुम्हें अल्लाह ताला ने अलग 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 अलग, वक़द खलक़कुम अतवारा। देखिए, आप लोगों ने कैंगरू को देखा है ना, कैंगरू का जो बच्चा होता है, वो डायरेक्ट उसकी जब थैली के अंदर आ जाता है तो वो इतना छोटा सा बच्चा, और फिर वो बाहर घूम घूम के फिर वापस जाके माँ के पेट के अंदर जाके घुस जाता है। हाँ, वो वो नजर भी आ रहा होता है, और वो किस तरह से वो जैसे ही उसकी बनता है तो वो उसकी थैली के अंदर आ जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम इंसानों का पर्दा कैसे रखा, सुभान अल्लाह। और अल्लाह ताला ने किस तरह से हमें हया भी अता की। मैं पेट के अंदर वो बच्चा पैदा किया, और वो किस तरह से अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ औकात मुख्तलिफ टाइम पीरियड्स के बाद अल्लाह ताला ने हमें एक सही सालिम बच्चा अता किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह तो इतना बावकार है, और तुम्हें किस तरह से गलीज और गंदे तरीन पानी से, जिसको तुम खुद ना पसंद करते हो, उससे अल्लाह ने फिर किस तरह से उस नुतफे को किस तरह से अल्लाह ताला ने लोथड़ा बनाया। और फिर अल्लाह ताला ने किस तरह से उसको हड्डियां बनाया, किस तरह से अल्लाह ने उसको और गोश्त चढ़ाया। और फिर अल्लाह ताला ने तरह तरह से तुम्हें पैदा बनाकर तुम्हें तुम्हारी तख्लीक की। तुम्हारा क्या वक़ार है, वक़ार तो मेरे रब का है जो पाक और साफ है। हम उस वक़ार की बदौलत हमारी गर्दनों में सरिये की तरह सरिया आ जाता है, जिसकी वजह से हम गर्दनें अकड़ के रखते हैं। मुझे याद पड़ता है कि हमारे बचपन में ना हमें जमीन पर जोर जोर से पाँव मार कर चलने से मना किया जाता था, कि अकड़ कर जमीन पर ना चलो, कि जमीन पर इस तरह नहीं चलते। हमें तो ये सिखाया जाता था कि जमीन जो है वो माँ है, उस पर इस तरह अकड़ कर नहीं चला जाता, गलत बात है। आज एहसास हुआ कि हकीकत क्या है, कि अकड़ कर चलना तकब्बुर की निशानी है। आजिज़ी लाइए खुद में। अलम तरो कैफ खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा। मजीद उन्होंने क्या फरमाया, क्या तुम नहीं देखते कि अल्लाह ताला ने ऊपर तले किस तरह सात आसमान पैदा कर दिए। इसलिए वो सिर्फ इबादत के लायक मेरा रब है। वजअल कमर फीहिन्न नूरन वजअल शम्स सिराजा। आसमान को बनाने के बाद अल्लाह ने क्या किया, तुम्हारे लिए कमर को बनाया। किसको, चांद को खूब नूरन, जगमगाता हुआ बनाया, जो पूरी जमीन को मुनव्वर रोशन कर देता है। रात के अंधेरे को वो चांद है जो रोशनी देता है।
اور وجعل الشمس سراجا، اور سورج کو کیا بنایا؟ سبحان اللہ، چراغ بنایا۔ کیوں؟ دیکھیں، جو نور اس لیے کہا کیونکہ نور ٹھنڈک دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے چاند کو جگمگاتا ہوا فرمایا، نور بنایا، ٹھنڈک دینے والا، اور سورج کو چراغ بنایا جس میں سے گرمی نکلتی ہے، حرارت نکلتی ہے۔ آپ نے چاند کو نہیں دیکھا ہوگا کہ چاند سے حرارت نکلتی ہے، چاند سے حرارت نہیں نکلتی۔ چاند کی طرف آپ کی نگاہیں جاتی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن سورج کی طرف نگاہ بلند نہیں ہوتی۔ سورج کو آپ آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھ سکتے، چاند کو آپ ساری رات بھی بیٹھ کر دیکھیں تو آپ کی آنکھ تھکے ہی نہیں۔ آپ کی آنکھ جو ہے وہ، اگر آپ کی آنکھ کو درد بھی نہیں ہوگا، آپ کو کوئی تکلیف بھی محسوس نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ! اللہ چاہتا تو رات کو بھی کوئی اس طرح کی چیز بنا دیتا کہ جس کی روشنی آنکھوں کو چبھتی۔ میرے رب کی قدرت کی نشانیاں کیا ہی خوبصورت ہیں کہ اللہ نے ایک طرف سورج کو بنایا، وہ بھی روشنی دے رہا ہے، لیکن اس کی روشنی آنکھوں کو چندھیا دیتی ہے، آنکھ اس کی طرف نہیں دیکھ سکتی۔ اور سبحان اللہ، میرے رب نے چاند کو کیا ہی خوبصورت بنایا کہ اس کو آنکھیں جتنا دیکھتی ہیں اتنی ٹھنڈک محسوس کرتی ہیں۔ سبحان میرے رب کی قدرت اور اس کی شان پر الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ وَاللَّهُ أَنبَتَكُم مِّنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا، اور زمین کے بارے میں یہ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو بتا رہے ہیں، یہ نشانیاں تم اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ اور کیا کہا؟ اور اللہ تعالیٰ نے اور تم کو زمین میں ایک خاص اہتمام سے اگایا اور پیدا کیا۔ یعنی اب اس میں اگانے سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ تم کو اگایا، واللہ انبتکم، تم کو اگایا، من الارض نباتا، یعنی تمہارے باپ آدم علیہ السلام کو جنہیں مٹی سے بنایا گیا، اور پھر ان میں اور اس میں اللہ نے روح پھونکی، یا اگر تمام انسانوں کو مخاطب کیا جائے تو مطلب ہوگا کہ تم جس نطفے سے پیدا ہوتے ہو وہ اسی زمین سے خوراک سے بنتا ہے، زمین سے خوراک پاتا ہے۔ اگر نطفہ صحت مند نہیں ہوتا تو اس سے بچہ نہیں پیدا ہوتا، ایگ جو ہے وہ میچیور نہیں ہوتا، طاقتور نہیں ہوتا، ایگ تو وہ فرٹیلائز نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ! یعنی سائنس تو ان چیزوں کو آج پروف کر رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ بات کتنے سال پہلے قرآن میں بیان کر دی، اور اس سے بھی کئی سو سال پہلے حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو یہ بات بیان کی۔ یہ ہے وہ حکمت کی باتیں، یہ ہے وہ سمجھ کی باتیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کے ذریعے جاہل لوگوں کو، جاہل قوم کو سمجھائیں۔ ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا، پھر تمہیں اسی میں لوٹا لے جائے گا۔ کس میں؟ اسی زمین کے اندر، جس مٹی میں سے تمہیں پیدا کیا، جس میں سے تمہیں زندگی بخشی، اسی کے اندر ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، پھر تمہیں اسی میں لوٹائے گا اور پھر ایک خاص طریقے سے پھر سے نکالے گا، یخرجکم اخراجا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پھر مزید فرمایا اگلی آیت میں، وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ بِسَاطًا، اور تمہارے لیے زمین کو اللہ نے فرش بنا دیا کہ اس پہ تم چلو پھرو، اس میں گھر بناؤ، بچھونا بنا دیا۔ لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا، تاکہ تم اس کی کشادہ راہوں میں چلو پھرو۔ سبحان اللہ! یہ جو سبل ان کا لفظ ہے یہ سبیل ان کی جمع ہے، اور فجاج ان کا جو لفظ ہے یہ فج ان کی جمع ہے، کشادہ راستہ۔ یعنی اس زمین پر اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے کشادہ کھلے کھلے راستے بنا دیے تاکہ انسان آسانی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک جا سکے۔ یہ تمام راستے میرے رب نے بنائے۔ قال نوح رب انہم عصونی، اب نوح علیہ السلام نے کیا کہا؟ نوح علیہ السلام نے ساری باتیں، اللہ کی تمام حکمتیں، تمام باتیں، اس پورے رکوع میں اللہ کی تعریفیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو بیان کیا کہ اے اللہ میں نے ان کو اس طرح سے، میں نے ان کو ساری باتیں بیان کی، ایسا نہیں کہ میں نے اپنے کام کے اندر کوئی کمی بیشی نہیں چھوڑی، ہر چیز کی اگزامپلز دے کر ان کو سمجھایا۔ پھر نوح علیہ السلام نے اب اپنی بے بسی کو ظاہر کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، قال نوح ربی انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا۔ نوح علیہ السلام نے کہا، اے میرے پروردگار، ان لوگوں نے
تو نافرمانی کی، اور ایسوں کی فرما برداری کی جن کے مال اور اولاد نے ان کو یقینی نقصان ہی میں بڑھایا. یعنی یہ میری نافرمانی میں ڈٹے رہے، اڑے رہے، اور نافرمانی میں لگے رہے، اور میری دعوت پر لبیک نہیں کہا، میری دعوت کی طرف نہیں آئے. نوح علیہ السلام نے کہا قال نوح ربی، اے میرے رب، انہم عصونی، انہوں نے میری نافرمانی کی، واتبعوا، اور اتباع کی کس میں، من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا، یعنی ان کے اپنے بڑوں اور ان لوگوں کی پیروی کی جن کے مال اور اولاد نے انہیں دنیا اور آخرت میں سوائے خسارے کے اور کسی چیز میں نہیں بڑھایا. واتبعوا، اور اتباع کی، من لم یزدہ، جس نے ان کو نہیں زیادہ کیا کس میں، مگر مالہ، مال میں، ان کو کس کی اتباع کی، جس نے ان کو ان کے مال نے اور ان کی اولاد، وولدہ الا خسارا. آج اب کہتی ہیں نا ہم خواتین، ابھی بچوں کو پیدا کر لیں، ابھی بچوں کو پال پوس لیں، ابھی ہم ان کی خدمت کر لیں، ابھی ساس سسر کی خدمت کر لیں، ابھی شوہر کی خدمت کر لیں. آج صحت ہے تو اب ہم ساروں کی خدمتیں کر رہے ہیں. تو کیا اس صحت پر سب سے بڑا حقدار، اس صحت پر، اس سانسوں پر، جب آپ اپنی زندگی کے صحت کے سب سے عروج پر ہیں، سب سے زیادہ حقدار میرا رب ہے، نہ میری اولاد، نہ میرا شوہر، نہ میرے ماں باپ. سب سے پہلا حق میرے رب کا ہے، جس نے آپ کو اور مجھے یہ سانسیں اور صحت دی، جس نے چلنا پھرنا دیا، سکھایا ہمیں، جس نے ہمارے قدموں کو طاقت دی کہ ہمارے پاؤں کھڑے ہو سکیں. اسی رب کو دور کر کے ہم دنیا والوں کی خدمت کرنے میں لگے ہیں. تو اللہ نے، حضرت نوح علیہ السلام نے کیا کہا کہ ان کے مال نے اور ان کی اولاد میں نے ان کو سوائے خسارے کے اور کسی چیز میں زیادہ نہ کیا. اللہ اکبر. سوچئے کہیں ہماری نوکریاں، ہمارے کام کاج، ہماری اولاد کی خدمتیں، ان کو پڑھانا لکھانا، ان کی تربیت کرنا، کہیں ہمیں خسارے میں تو نہیں ڈالنا؟ کہیں ہم اپنے اللہ کو نعوذ باللہ، مطلب میں یہی کہوں گی کہ ہم اللہ کو نیگلیکٹ کر کے ہم دنیا کو اپنے آگے رکھے ہوئے ہیں. ہر چیز کا، ہر ہر کام کا، ہر ہر معاملے کا حق ہے، اور اللہ کا بھی اپنے بندوں پر پورا پورا حق ہے. وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا. پھر اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا، حضرت نوح علیہ السلام نے آگے کیا کہا، اور ان لوگوں نے بڑا سخت فریب کیا. یہ مکر یا فریب کیا تھا؟ بعض کہتے ہیں کہ ان کا بعض لوگوں کو حضرت نوح علیہ السلام کی قتل کرنے پر ابھارنا تھا. بعض کہتے ہیں کہ مال اور اولاد کی وجہ سے جس فریب و نفس کا وہ شکار ہوئے، حتیٰ کہ بعض نے کہا اگر یہ حق پر نہ ہوتے تو ان کو یہ نعمتیں کیوں میسر آتی. وہ یہ کہا کرتے تھے ہمیں یہ ساری نعمتیں اس لیے کیونکہ ہم حق پر ہیں. اور بعض کے نزدیک ان کے بڑوں کا یہ کہنا تھا کہ تم اپنے معبودوں کی عبادت مت چھوڑنا. بعض کے نزدیک ان کا کفر ہی بڑا مکر تھا. وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا، اور ان لوگوں نے بڑا سخت فریب کیا. مکرو، چالیں چلی، مکرن، بڑی ہی سخت چال، کبارا، بہت بڑی چال چلی. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. میرے بچوں کو یہ آیت یاد کرنی بڑی مشکل ہوئی تھی، اور میں ان کو انگلیوں پر، میں نے ان کو ان بتوں کے نام یاد کروائے تھے. وَقَالُوا، تو انہوں نے کیا کہا، یہ وہ بت تھے جن کی وہ عبادت کیا کرتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا. کون کون سے؟ ان کے باؤ اجداد نے کہا. یہ نوح علیہ السلام کے وہ لوگ تھے جن کی وہ عبادت کرتے تھے، اور ان کی اتنی شہرت ہوئی کہ عرب میں ان کی پوجا ہوتی رہی، یعنی کہ اس کے بعد بھی یہ بت جاری رہے. یہ جو ودن ہے، یہ در حقیقت یہ جو الجندل قبیلہ تھا، ان کا یہ بت ہوا کرتا. اور جو سواعون جو ہے، یہ قبیلہ جو ہے، قلب کا قبیلہ، یہ اس کی عبادت کیا کرتے تھے. یہ الجنت جندل والے، جندل والے جو ہوتے تھے، وہ جو بت تھا اس کی پوجا کرتے تھے. سواعون یہ ساحل بحر کے قبیلہ حذیل، ہاذال یہ لام، حذیل کا یہ بت تھا سواع، قبیلہ حزیل. اور یغوث جو ہے وہ سبا کے قریب جرف جگہ میں ایک قبیلہ تھا، وہ اس کی عبادت کیا کرتے تھے.
اور بنی غطیف جو ہے وہ اس کی عبادت کیا کرتے تھے. یعوق جو ہے، یعوق ہمدان قبیلہ، ہمدان وہ اس کی عبادت کرتے تھے. اور نصر جو ہے وہ حمیر قوم کے قبیلہ ذوالقلاع کا معبود تھا. یہ پانچوں قوم نوح علیہ السلام کے نیک آدمیوں کے نام تھے. یہ پانچوں جو تھے یہ قوم نوح علیہ السلام کے نیک آدمیوں کے نام تھے. جب یہ مر گئے تو شیطان نے ان کی عقیدت مندوں کو کہا کہ ان کی تصویریں بنا کر تم اپنے گھروں اور دکانوں میں رکھ لو، تاکہ ان کی یاد تازہ رہے اور ان کے تصور سے بھی تم ان کی طرح کی نیکیاں کرتے رہو. جب یہ تصویریں بنا کر رکھنے والے فوت ہو گئے تو شیطان نے ان کی نسلوں کو یہ کہہ کر شرک میں ملوث کر دیا کہ تمہارے آباء و اجداد تو ان کی عبادت کرتے تھے جن کی تصویریں تمہارے گھروں میں لٹک رہی ہیں. تو ان لوگوں نے ان کی عبادت شروع کر دی. تو یہ 5 بت، ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصرہ، ان 5 بتوں کی یہ عبادت کیا کرتے تھے. اور انہوں نے کیا کہا؟ وقالو، اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا. ان کے باوجداد نے کہا، اور نہ ود کو، نہ سوا کو، یغوث، یعوق اور نصر کو ہرگز ہرگز نہ چھوڑنا. وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا. اور انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا. تو الہی تو ان ظالموں کی گمراہی اور بڑھا. نہ صرف یہ خود گمراہ ہوئے بلکہ اور بھی بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا. یہ جو 5 بت انہوں نے بنا رکھے تھے، انہوں نے گمراہی میں ان بتوں کی عبادت کر کے خود تو گمراہی میں آئی اور بھی بہت سے لوگوں کو گمراہی میں لے آئے. حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنے لوگوں کے لیے یہی دعا کی، رب انہن اضللن کثیرا من الناس، یعنی بہت سے لوگ گمراہی کے اندر آ گئے. یہ وہ لوگ تھے جو نہ صرف خود گمراہی میں پر اترے ہوئے تھے بلکہ لوگوں کو بھی گمراہی میں لگا رہے تھے. آج ہم کیا کرتے ہیں پتہ ہے؟ ہم کیا کرتے ہیں کہ آج ہم اپنے سٹیٹس لگاتے ہیں. خود تو میوزک سن ہی رہے ہوتے ہیں، اپنے سٹیٹس لگا کے دوسروں کو بھی گناہ گار کر رہے تھے. آج جی ہم یہ گانا سن رہے ہیں، آج جی ہم یہ کر رہے ہیں. مطلب ہم بھی گمراہی کے لیے لوگوں کو بلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پھر اگلی آیت میں فرماتے ہیں مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا. یہ لوگ بسبب اپنے گناہوں کے ڈبو دیے گئے. فادخلوا مما خطیئاتہم، ان کے گناہوں خطاؤں کی وجہ سے اغرقوا غرق کر دیے گئے، ڈبو دیے گئے. فادخلوا نارا، کس میں؟ آگ میں، جہنم کے اندر پہنچا دیے گئے. فلم یجدوا لهم من دون اللہ انصارا، بس تم وہاں پر ان کے لیے نہ پاؤ گے کوئی بھی مددگار. اللہ کے سوا کوئی اب وہاں پر ان کو بچانے والا نہیں. اب حضرت نوح علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام نے پھر اللہ سے دعا کی. اتنی کوششیں کرنے کے بعد اللہ سے انہوں نے دعا کی کہ گمراہی والے لوگ ہیں. تو اب یہ جہنم کے اندر ڈبو دیے گئے. اب حضرت نوح علیہ السلام کہتے ہیں وقال نوح رب لا تذر علی الارض، اور حضرت نوح علیہ السلام نے کہا اے میرے رب، اے میرے پالنے والے، اے میرے رب، لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، تو روئے زمین پر کسی کافر کو رہنے سہنے والا نہ چھوڑ. وہ بار بار کوشش کرتے کہ حضرت نوح علیہ السلام پر بڑا سا پتھر لا کر ان کو مار دیتے. ان کو بار بار حضرت نوح علیہ السلام کو پتھر مار مار کر ان کو زخمی کر دیتے تھے. 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے یہ تکلیفیں برداشت کی. ہم 2 دن بلاتے ہیں، تیسرے دن ہم کہتے ہیں چلو نہیں نہیں آتے، نہ آئے، بھاڑ میں جائیں. تب جا کر انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ روئے زمین پر، پوری زمین پر، من الارضی، کچھ علی الارضی. ہم کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کے وقت پہ جو سیلاب آیا تھا، جو پانی کا آیا تھا، وہ کچھ حصے پر تھا، کچھ ملکوں میں. لیکن اس دعا سے واضح ہوتا ہے کہ لا تذر علی الارض، انہوں نے پوری روئی زمین کے لیے دعا کی کہ من الکافرین دیارا، اس پوری روئی زمین پر کوئی کافر نہ چھوڑنا. یہ بد دعا اس وقت کی جب حضرت نوح علیہ السلام کے ایمان لانے سے بالکل، ان لوگوں کے ایمان لانے سے بالکل مایوس ہو گئے، اور اللہ نے بھی اطلاع دے دی کہ اب ان میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا कफ़ारा, अगर तू इन्हें छोड़ देगा तो यकीनन ये तेरे और बंदों को भी गुमराह कर देंगे और ये फाजरों और ढीठ काफरों ही को जहन्नुम जन्म देंगे। इल्ला फाजिरन ला वला यलिदू, जन्म देंगे पैदा करेंगे। लम यलिद वलम यूलद पढ़ते हैं ना उसे जना ना उस वो जना गया। वला यलिदू, ये जन्म देंगे किसको? इल्ला फाजिरन कफ़ारा, सख्त फाजिर काफिर लोगों को। यानी क्योंकि इनकी अपनी तरबियत ऐसी है, ये भी ऐसे ही हैं, तो ऐसे ही लोगों को जन्म देंगे, ऐसे ही लोगों को पैदा करेंगे। रब्बि गफिरली वली वालिदैया वलिवालिदैया वलिमन दखल बैतिय मुमिना वलिलमुमिनीन वलमुमिनात वला तज़िदिज़्ज़ालिमीन इल्ला तबारा। ये आखिरी आयत, इस आयत को आप लोग लाजमी याद कर लीजिए, ठीक है? और याद करके आप लोग इसको, अभी तो आपको सूरह मुल्क चल रही है, पहल कोशिश कीजिए अगर आप इसको याद कर सके, आसान सी है आयत है ये। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उनके लिए तो बात कर दी, अब उन्होंने दुआ की अपने लिए और अहले ईमान वालों के लिए भी मगफिरत की दुआ की। ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे रब्बिगफिरली वली वालिदैया, अपने लिए भी सिर्फ नहीं, वालिदैन के लिए भी, तू मुझे और मेरे माँ बाप को, और जो वलिमन दखल बैतिया मुमिनन, और जो ईमान की हालत में मेरे घर में आए। क्यों? क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फिर उनको बुलाया, आखिर में बुलाया जो ईमान वाले थे, कि वो ईमान वाले आ जाएं ताकि वो कश्ती पर सवार हो जाएं और तमाम मोमिन मर्दों और औरतों को बख्श दे। मोमिनन वलिल मुमिनीना, मोमिन मर्दों को जो ईमान लाए, वल मुमिनाती, मोमिन मर्दों को और मोमिन औरतों को बख्श दे। वला तज़िदिज़्ज़ालिमीन इल्ला तबारा। काफिरों के लिए बद्दुआ करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फिर फौरन मोमिनीन के लिए दुआ भी फरमाई और काफिरों को सिवाय बर्बादी के और किसी बात में ना बढ़ा। ये बद्दुआ क्यामत तक आने वाले तमाम जालिमों के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कर दी। वला तज़िदिज़्ज़ालिमीन इल्ला तबारा। तमाम मोमिन मर्दों और औरतों के लिए दुआ करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने काफिरों के लिए, तमाम रूए अर्ज के काफिरों के लिए बद्दुआ कर दी। क्या बद्दुआ कर दी? और काफिरों को सिवाय बर्बादी के और किसी बात में ना बढ़ा। जो आज इल्म रोक दिया जाता है ना, जो इल्म नहीं हासिल कर पाते, वो इल्म का रिस्क नहीं मिलता, तो सोचिए कहीं कहीं कोई ऐसा गुनाह तो नहीं कि अल्लाह ताला जिसके सबब हमें इल्म से दूर दूर रखे हुए हैं। अल्लाह ताला हम सब की मगफिरत फरमाए और हम सब से राजी हो जाए। अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्क़िही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।